الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالذين امنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون صدق الله العظيم برادران اسلام آج ایک ایسی آیت مبارکہ کا انتخاب کیا گیا ہے کہ اس میں مجھے اور آپ کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق بتلائے گئے. آج ایک ایسی آیت مبارکہ کا انتخاب ہوا ہے جس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق بتائے گئے ہیں. بھائی ہمیں اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں جاننا یہ بہت ضروری ہے. ایک امتی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے حقوق ہیں, بہت لمبی لمبی تفصیلات موجود ہیں. اس وقت تمام تفصیلات کے بجائے قرآن مجید کی ایک آیت مبارکہ کے چار جملوں کی تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. قرآن شریف کی سورہ آل عمران کی آیت 154 کی تھوڑی سی ترجمانی آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تذکرے کے درمیان میں, ایک ایسے نبی آنے والے ہیں, اس نبی کی صفت کیا ہے؟ وہ حلال کو حلال فرمائیں گے, وہ حرام کو حرام فرمائیں گے, وہ پاکیزہ چیزوں کو تمہارے لیے حلال کریں گے. وَيَضَعُ عَنْهُمْ مِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ, اور انسانوں کو غلامی کی زنجیروں سے نکالیں گے. اس نبی پر سب سے پہلا حق, اس نبی کا سب سے پہلا حق بشمول تمام انبیاء سابقین, بشمول تمام امم سابقہ, قیامت تک آنے والی نسل انسانی, یہ سب پر لازم ہے کہ اس نبی پر ایمان لایا جائے. یہ پہلا حق اس آیت مبارکہ میں جو ذکر کیا گیا ہے. وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ, لوگوں تم پر لازم ہے کہ اس نبی پر ایمان لاؤ, اس نبی پر ایمان لاؤ. یہ بھی اپنے اندرون میں تفصیلات رکھتا ہے مگر آج اس پر بات نہیں ہوگی. پھر دوسرا حق بتایا گیا وَعَزَّرُوهُ, نبی کا دوسرا حق کیا ہے اس آیت میں جو ذکر کیا گیا, وہ یہ کہ دل سے عظمت و توقیر ہو, دل سے عظمت و توقیر ہو.
وَنَصَرُوهُ، تیسرا حق بتایا گیا اس نبی کی مدد کرو. وَاتَّبَعُ النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اس آیت میں چوتھا حق جو بتایا گیا ہے کہ وہ اس قرآن کی پیروی کرو جو قرآن ان پر اتارا گیا ہے. وَاتَّبَعُ النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اس نبی کے ساتھ جو قرآن اتارا گیا اس قرآن کی پیروی کرو. یہ چار حق اس آیت مبارکہ میں امتیوں کو اللہ تعالیٰ نے سکھائے. فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُ النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، جو ایک کم سے کم درجے میں اتا کر لیں گا نا، اولئک هم المفلحون، میں ان کو کامیاب کر دوں گا. کیسی کامیابی؟ ایک ہوتی ہے فوز، ایک ہوتی ہے فلاح. فوز کہتے ہیں دنیا میں کامیابی، اور فلاح کہتے ہیں ایسی کامیابی جس کے بعد کوئی ناکامی واقع نہ ہو. اب وہ دنیا میں تو نہیں ہو سکتا، دنیا میں تو کامیابی ناکامی لگی ہوئی ہے. دنیا میں تو عزت ہے تو پھر ذلت ہے پھر عزت ہے، دنیا میں مشکلیں ہیں آسانیاں ہیں پھر مشکلیں ہیں پھر آسانیاں ہیں، دنیا میں بیماریاں ہیں صحت ہے، بیماریاں ہیں صحت ہے، ہے نا؟ دنیا میں مصیبتیں ہیں عافیتیں ہیں، مصیبتیں ہیں پھر عافیتیں ہیں، کبھی یہ پڑھنا بھاری کبھی وہ پڑھنا بھاری، ایسا ہوتا ہے. ایسے ہی بعضوں کے ساتھ کامیابی ہی کامیابی لگی ہوتی ہے، پھر اس کے بعد ناکامی ہو جاتی ہے. تو جس کو ناکامی لاحق ہو اس کو فوز کہتے ہیں، اس کے بعد پھر کامیاب ہو گیا تب بھی وہ فوز ہی ہے. لیکن فلاح ایسی کامیابی کو کہتے ہیں اس فلاح کے بعد، اس کامیابی کے بعد پھر کوئی زوال نہیں ہوگا. اللہ ایسے کامیاب کرے گا. اس آیت کی جامعیت کو، اس کی گہرائی اور گہرائی کو اہل عشق و محبت جانتے ہیں. چلیں گا یا ابھی بھی پھر روئیں گا؟ چلے گئے. اللہ سلام. بچے کھیلتے کھیلتے بولتے نا سٹاپ، مطلب اس کے بعد میں کھیل نہیں سکتے. ویسا چلا ہے تو کیا ہے کہ چل گیا تو چل جاتا. درود شریف پڑھ لو، اب تو آواز آ رہے ہیں نا، متوجہ ہو جاؤ تھوڑا سا. اگر کسی کو دور ہونے کی وجہ سے سنائی نہ دیا ہو تو دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، کیونکہ زیادہ لمبی بات نہیں ہوئی. قرآن مجید کے سورہ آل عمران کی 154 نمبر آیت میں اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک ایسے نبی کو بھیجنے کا تذکرہ فرمایا ہے، جس نبی کی بات یوں کہا گیا کہ وہ پاکیزہ چیزوں کو حلال کرتے ہیں. یحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث، اور ناپاک چیزوں کو حرام کرتے ہیں. ویضع عنہم اسرهم، اور مشقتوں کو دور کرتے ہیں. والاغلال التي كانت عليهم، بندگان خدا جو غلامی کی بندشوں میں، جو غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں ان کو غلامی کی زنجیروں سے نکالتے ہیں. ایسے نبی کے لیے تم پر جو حق ہے، ہم پر جو حق ہے، بشمول انبیاء سابقین، بشمول امم سابقہ، بشمول قیامت تک آنے والا ہر فرد بشر، ایک آیت میں چار حقوق بتائے گئے ہیں، اس کی تفصیل کا کچھ حصہ سنایا جا رہا ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ، پہلا لازمی حق یہ ہے کہ اس نبی پر ایمان لایا جائے. الفاظ یاد رکھ لو، بات پوری کبھی ہوتی کبھی نہیں ہوتی وقت کی وجہ سے، تو بات ادھوری نہ رہے، حق تو معلوم رہے، تفصیلات بعد میں معلوم کر لے. سب سے پہلا مرحلہ ایمان لانا. فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوا، دل سے
اس نبی کی عظمت و توقیر کرے، وَنَصَرُوهُ اس نبی کی مدد کرے، وَاتَّبَعُ النُّورَ الَّذِي اُنزِلَ مَعَهُ اور اس نور کی پیروی کرے جو ان کے ساتھ اتارا گیا ہے، یعنی قرآن مجید۔ یہ چار حق ہیں تو بہت سے حقوق، لیکن یہ چار حق اس آیت مبارکہ میں اکٹھے ایک جگہ لازمی بتا دیے گئے ہیں۔ یہ کیسا بھی ایک مسلمان کے لیے کمپلسری ہے۔ اگر ایک ایمان والا صرف نبی کے چار حق ادا کر لیتا ہے، تب بھی حق تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں کہ میں اس کو کامیاب کر دوں گا، اولئک هم المفلحون، میں ان کو کامیاب کر دوں گا۔ پھر میں نے کہا تھا کہ کامیابی کے لیے جو عربی میں لفظ بولے جاتے ہیں وہ ایک ہے فوز اور ایک ہے فلاح۔ فوز کا مطلب ہے ایسی کامیابی کہ اس کے بعد ناکامی کا امکان موجود ہو۔ جیسے مثال کے طور پر ایک بچہ فرسٹ میں، سیکنڈ میں، تھرڈ میں پاس ہو گیا، ففتھ میں فیل ہو گیا، پھر ایگزام دیا پاس ہو گیا، پھر سکس سیون ایٹ میں گیا پاس ہوتا ہوا گیا، پھر نائنتھ میں فیل ہو گیا، پھر اس کے بعد ایگزام لکھا پاس ہو گیا، پھر آگے بڑھا، یعنی ایسی کامیابی جس کے بعد ناکامی کا امکان ہو اس کو کہتے ہیں فوز۔ یہاں پر اللہ فرماتے ہیں مفلحون، مفلحون ایسے فلاح پانے والے کو کہتے ہیں جس کامیابی کے بعد کوئی ناکامی کا امکان نہ ہو۔ جملے سمجھ آ رہے ہیں؟ موٹے موٹے انداز میں بتا رہا ہوں۔ فوز ایسی کامیابی جس کے بعد ناکامی کا اندیشہ ہو، امکان ہو، اور فلاح ایسی کامیابی کو کہتے ہیں کہ اس کامیابی کے بعد کسی ناکامی کا اندیشہ اور گمان نہ ہو۔ مفسرین نے لکھا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ حق تعالیٰ جل شانہ جو شخص یہ چار باتوں پر ضروری ایمان رکھے گا، پورا ایمان رکھے گا، تو ایسا شخص جنتی ہے، ایسا شخص جنتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ایسی کامیابی جس کے بعد ناکامی نہ ہو وہ فقط جنت کی کامیابی ہے اور کوئی کامیابی نہیں۔ جنت ہی ایسی جگہ ہے جہاں پر جانے کے بعد میں ناکامی تصور ختم ہو جاتا ہے۔ دیکھو دنیا میں رہتے ہیں نا، دنیا میں رہتے ہوئے بیماری ہے صحت ہے، پھر بیماری پھر صحت ہے، دنیا میں رہتے ہیں عافیت ہے مصیبت ہے، عافیت ہے مصیبت ہے، دنیا میں رہتے ہیں آسانی ہے مشکل ہے، آسانی ہے مشکل ہے، ایک کے پیچھے ایک چیزیں لگی ہوئی۔ لیکن یہ سب چیزیں نہیں رہنا، ختم ہو جانا بولے تو کامیاب آدمی ہے۔ اور یہ کامیابی کیا دنیا میں ممکن ہے؟ ایسی صحت ملے کہ کبھی بیماری نہ ہو جی، ایسی ثروت ملے کہ کبھی فقیری نہ ہو، ایسی عافیت ملے کہ کبھی مصیبت نہ ہو، ایسی آسانی ملے کہ کبھی مشکل نہ ہو۔ ملتی؟ ہاں ملتی، ایک جگہ جنت میں چلے ہاں وہیں ملتی نا، اس کے علاوہ کہیں نہیں ملتی۔ بھائی جب جنت میں جانا ہے تو کیا کرنا ہے؟ کرنے کے تو بہت سے کام ہیں، لیکن اس آیت مبارکہ میں ایمانیات سے متعلق جو بات بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ کم سے کم درجے میں یہ چار باتیں تو ملحوظ رکھ لو کہ کامیاب ہو جاؤ، یعنی اہل جنت میں تمہیں شمار کر لیا جائے، اتنے تو قابلیت پیدا کر لو۔ وہ کیا ہے؟ فالذین آمنوا بھی، یہ ایک ایسا جزیہ ہے کہ اس کے بغیر انبیاء کی نبوت نہ تمام، رسولوں کی رسالت نامکمل ہے، اور دیگر لوگوں کی کامیابی کا کوئی امکان نہیں جب تک کہ اس نبی پر ایمان نہ لایا جائے۔ کیونکہ اس نبی پر ایمان لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیمات سے عہد لے رکھا ہے، اور یہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، جس کو میثاق انبیاء کہتے ہیں۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ۔ عالم اربع میں پروردگار عالم نے چھٹائی کی، ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین،
پورے انسانوں کو اللہ نے جمع کیا. کون ہے اس میں سے صالح بنائے جانے کے قابل, کون ہے اس میں سے شہید بنائے جانے کے قابل, کون ہے اس میں سے صدیق بنائے جانے کے قابل, کون ہے اس میں سے نبی بنائے جانے کے قابل, کون ہے اس میں سے امام الانبیاء بنائے جانے کے قابل. یہ چنائی ہوئی ہے. ان اللہ اصطفى, اصطفى کہتے ہیں چننا. اسی کو اللہ تعالیٰ دوسری جگہ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ, اللہ نے تمہیں چنا ہے. یہ نبیوں کی زبان کے بارے میں کہا گیا ہے. اجتبا کہتے ہیں چننے کو, چھانٹنے کو, الگ کرنے کو. عام انسانوں کو الگ کر دیا, صالحین کو الگ کر لیا, پھر صالحین میں سے جو اور قابل تھے ان کو شہداء کے مرتبے دے دیے, اور جو شہداء میں اور قابل تھے ان کو مرتبہ صدیقیت دے دیا, اور ان میں بھی جو سب سے زیادہ پاکیزہ تھے ان کو چن کر اللہ نے مقام نبوت کے لیے چن لیا. پھر ان سب کو ان سب کے لیے سردار بنائے جانے کے لیے دیکھا تو عالم انسانی میں سب سے پیارا مکھڑا کسی کا نظر آیا تو وہ مکھڑا تھا امام الانبیاء سید دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ یہ وہ مکھڑا ہے جس کو تاج نبوت دیا جا سکتا ہے, اس پر سرداری نبوت کا تاج رکھا جا سکتا ہے, اس پر امام نبیوں کے امام ہونے کا تمغہ امتیاز اس کو دیا جا سکتا ہے. چنانچہ یہ انتخاب خداوندی ہوا. جب یہ انتخاب ہو گیا تو پروردگار عالم نے حضرات انبیاء سے پوچھا ہے میں تم سے ایک عہد لینا چاہتا ہوں, میرے ساتھ تم عہد کرتے ہو, وعدہ کرتے ہو. وَإِذَا أَخَذْنَا, اور لیا ہم نے, کیا لیا ہے, میثاق النبیین, نبیوں سے عہد لیا, میثاق لیا ہے, وعدہ لیا ہے, کس بات کا, لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, کہ جو تمہیں ہم کتاب دینے والے ہیں اور جو تمہیں ہم حکمت دینے والے ہیں اگر یہ لینا چاہتے ہو تو یاد رکھنا ایک رسول آنے والا ہے. ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم, اس کی خصوصیت یہ ہوگی وہ تمہارا انکار نہیں کرے گا, وہ تمہاری تصدیق کرے گا. مصدق لما معکم, وہ تم پر اتاری ہوئی کتابوں کی تصدیق کرے گا, وہ توریت کی تصدیق کرنے والا, وہ زبور کی تصدیق کرنے والا, وہ انجیل کی تصدیق کرنے والا, وہ صحف ابراہیم کی تصدیق کرنے والا, وہ صحف شیز کی تصدیق کرنے والا, وہ صحف موسیٰ و ہارون کی تصدیق کرنے والا. یعنی جو کتابیں نبیوں کو دی جائیں گی ان کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہوگا. مصدق لما معکم, جب ایسا نبی تمہارے درمیان آ جائے تو کیا کرو گے, اب تمہاری نبوت کو بازو رکھنا ہوگا, تمہیں اس ذات بابرکت پر ایمان لانا ہوگا. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ, اب اپنا کام پیچھے رکھو, اس نبی کے کام کو لے کر چلو. یعنی تمام تمہیں جو دی ہوئی شریعت ہے اس کو پیچھے رکھو, اس نبی کی شریعت کو لے کے چلنا ہوگا. کیا تم اس بات کا عہد کرتے ہو میرے ساتھ؟ اس کے ساتھ اللہ نے ایک عہد لیا کہ جب تم اپنی امتیوں سے کلام کرنا تو ان سے بھی عہد لے لینا اسی طرح کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا تو تمہارا کام یہ ہے کہ اس نبی کی پیروی کرنا. چنانچہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام, سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اسی بات کی خبر دی ہے پہلے, وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد, اور میں تمہیں بشارت دینے کے لیے آیا ہوں کہ میرے بعد ایک رسول آئے گا جس کا نام نامی اسم گرامی احمد ہوگا, وہ آسمانوں میں احمد کہلائے, وہ زمینوں میں محمد کہلائے, وہ آسمانوں میں احمد کہلائے اور زمینوں میں محمد کہلائے صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی نبیوں سے کہا گیا ہے کتاب چاہیے, کتاب دینا ہم چاہتے ہیں, لینا چاہتے ہو, ایک وعدے پر دوں گا, ایک عہد پر دوں گا, وعدہ وفا کرنا. وعدہ کیا ہے؟ میرا ایک رسول آئے گا, جب وہ آئے تو اس پر ایمان لانا یہ تمہاری ذمہ داری, اور تمہاری امتیوں کو سمجھانا یہ تمہاری ذمہ داری. انہوں نے کیا فرمایا؟ قال اقررتم, جب اللہ نے پوچھا کہ تم اس بات کا اقرار کرتے ہو, واخذتم على ذلكم مصري, اس بات پر پکا معاہدہ کرتے ہو میرے ساتھ,
تو حضرات انبیاء کہنے لگے قالوا اقربنا اللہ، ہم وعدہ کرتے ہیں اگر ہماری زندگی میں، ہماری حین حیات وہ دنیا کی زندگی میں اگر وہ نبی آئے گا تو ہم اس پر ایمان لائیں گے اور اس کی مدد کریں گے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی کتاب میں سے کچھ حصہ ان نبیوں کو عطا فرمایا اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حکمت میں سے کچھ حصہ ان انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیمات کو نوازا اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو دیے جانے والے علم میں سے کچھ حصہ ان انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیمات کو دیا گیا، یعنی جو کچھ ان کو ملا ہے وہ کتاب میں سے ہے۔ من کتاب و حکمت، من کتاب، من کتاب کہتے ہیں کتاب میں سے، حکمت میں سے۔ جب آئے تو یہ لو بھائی تمہارا کام اتنا ہے تم کرو، تم 100 آدمیوں کے لیے نبی ہو وہاں پر تم کام کرنا اور تمہارے لیے یہ احکامات، تم 1000 آدمیوں کے لیے نبی ہو وہاں تم کام کرنا تمہارے لیے یہ احکامات ہیں، اور تم ایک قبیلے کے لیے جاؤ وہاں پر تم کام کرنا تمہارے لیے احکامات ہیں، جی تم یہ لے جاؤ اور اس خاندان کی طرف جانا اور ان کے رشد و ہدایت کا کام کرنا لہذا تمہارے لیے یہ احکامات ہیں۔ من کتاب و حکمت، کتاب و حکمت میں سے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تمام انبیاء کو اس اقرار کے بعد میں، اللہ ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ اگر وہ نبی آئے گا تو ہم اس پر ایمان لائیں گے اور اس کی پیروی کریں گے اور اس کی مدد کریں۔ جب امام الانبیاء کی باری آئی، سید دو عالم کی باری آئی، دو جہاں کے سردار مکین گنبد خضرا کی باری آئی تو اللہ تعالیٰ نے قاعدہ ہی بدل دیا اور یوں فرمایا کہ اب کتاب میں سے نہیں دیا جائے گا، اب حکمت میں سے نہیں دیا جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی چادر رحمت کو یوں اٹھایا اور یوں کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، میرے محبوب تیرے بعد آنا کون ہے کہ میں اس کے لیے اٹھا کے رکھوں، اب تو ہی آخری ہے لہذا لے پورا کا پورا۔ الیوم آج کے دن اکملت لکم دینکم، اب پورا کا پورا دین میں نے تجھے دے دیا ہے۔ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، روحانی جتنی نعمتیں تھیں لو میں نے تمہیں پورا کا پورا عطا کر دی، تمام کر دی آپ پر میں نے نعمتیں۔ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضَيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور وہ دین جو آپ اسلام کی صورت میں لے کر جائیں گے میں اس سے راضی ہو گیا اور ایسا راضی ہوا۔ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، اس اسلام کے بعد اب اگر کوئی اور اسلام لائے گا، کوئی اور دین لائے گا اور کوئی اور طریقہ زندگی لائے گا تو اللہ اس کو قبول نہیں کرے گا۔ وہ ہے ہمارے نبی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ارے جب انبیاء سے عہد لیا گیا ہے کہ اس نبی پر ایمان لانا ہے تو ہم کون، ہماری بساط کیا، ہماری اوقات کیا، ہماری حیثیت کیا؟ اگر ہم نجات چاہتے ہیں، اگر ہم جہنم کی عذاب سے بچنا چاہتے ہیں، ہم اگر اللہ کے عقاب و عقاب سے بچنا چاہتے ہیں تو ہم پہ لازم ہے کہ ہم اس نبی پر ایمان لائیں، جیسے ایمان لانا حق ہے۔ پہلا حق نبی کا کیا ہے؟ اس نبی پر ایمان لایا جائے۔ موٹی موٹی باتیں یاد رکھ لو، تفصیلات بعد میں سناؤں گا۔ کیا کہیں گے بھائی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں؟ وہ آپ انسان کامل، نمبر ایک انسان کامل، نمبر دو مبعوث من اللہ، اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں۔ انک لمن المرسلین، میرے محبوب ہم نے آپ کو بھیجا ہے۔ مبعوث من اللہ، معصوم عن الخطا، نبی علیہ الصلاۃ والسلام اور انبیاء کرام کی زبات کو اللہ تعالیٰ نے گناہوں سے پاک رکھا ہے۔ مفروض الاتباع، وہ ایسے نبی ہیں کہ ان کی اتباع ہم پر فرض کی گئی۔ جملے سننا، فرض کب بولا جاتا ہے؟ ایک حکم شرعی میں فرض وہ حکم کہلاتا ہے جو جیسے نماز، جیسے روزہ، جیسے زکاۃ، ہے نا، جیسے حج، یہ حکم شرعی کا فرض ہے۔ کبھی کسی چیز کو لازم کرنا ہوتا ہے تب بھی فرض کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ تم پر فرض کی طرح ہے، یعنی لازم ہے، یہ تم پر ضروری ہے، اگر نہیں کرو گے تو گنہگار ہوگے۔ سمجھ آ گئی بات؟ تو ہمارے نبی علیہ السلام کے بارے میں ہمیں جو باتیں یاد رکھنے کی ہیں وہ کیا ہیں؟ انسان کامل ماننا، مبعوث من اللہ ماننا، معصوم عن الخطا ماننا،
مفروض الاتباع جن کی اتباع لازم کی گئی ہے ماننا، خاتم النبیین ماننا، یہ بنیادی ایمان کے اجزاء ہیں، تفصیلات میں نہیں چھیڑ رہا ہوں، اتنا تو ماننا پڑے گا نا بھائی، تفصیلات کبھی اور، کیونکہ سبا آٹھ سے پہلے مجھے اپنی بات پوری کرنی ہے اور چار باتوں پر تھوڑا تھوڑا تمہیں بولنا نا۔ فالذین آمنوا به، اگر یہ کرتے ہو تو ایمان لاتے ہو، اور اللہ کے نبی علیہ السلام پر ایمان لانے کا ایک گوشہ آپ کا پورا ہوتا ہے۔ کیا یہ کافی ہے؟ نہیں، اس سے مکمل کامیابی نہیں ہے۔ پھر مکمل کامیابی کس میں ہے؟ بقیہ اجزاء بھی ماننے پڑیں گے، کیونکہ ایک ہی آیت میں ہے، مسلسل ہے، بدون الفصل ہے، ایک کے بعد ایک ذکر کی گئی ہیں۔ وعزرو، دل سے نبی کا ایسا احترام ہو کہ ان کی ہر بات پر عمل کرنا محبت کے ساتھ آسان ہو جائے، ان کی ہر بات پر عمل کرنا محبت کے ساتھ آسان ہو جائے، ان کے ہر فعل کو اختیار کرنا، میرے جملے یاد رکھنا، میں بہت علمی اور مختصر بات کر رہا ہوں، چھٹ گیا تو پھر آپ کہیں بھی نہیں پاؤ گے، ان کی ہر بات پر محبت کے ساتھ اتباع، ان کے ہر فعل پر محبت کے ساتھ اتباع۔ پھر ان کے فعل کی دو قسمیں ہیں، ان دو قسموں میں ایک پر اختیار، جس پر اختیار ہے اس میں مطلوب ہے، اور جس میں اختیار نہیں ہے اس میں مطلوب بھی نہیں ہے، کیونکہ بندہ عاجز ہے وہاں۔ نبی علیہ السلام کے صفات کے ساتھ محبت ہو، اور محبت کے ساتھ وہ صفات اپنے اندرون میں پیدا کرنا، یہ تقاضا ہے بعزروہ کا، یہ تقاضا ہے بعزروہ کا۔ نبی علیہ السلام کی ذات کے ساتھ محبت، یہ تقاضا ہے بعزروہ کا۔ نبی علیہ السلام کے کمالات میں ہم کیا، چہ پدیدہ شوربہ ایک جملہ بولا جاتا ہے، ہماری اوقات کیا کہ نبی کے کمالات کے اندر اتباع کی جائے؟ اتباع نہیں ہو سکتی، بس اس پر ایمان لایا جاتا ہے۔ نبی کے برابر کسی کا کام نہیں ہوتا، کسی کا کمال نہیں ہوتا، وہ نبی کا کمال ہے، وہ ان کی شان ہے، وہ ان کی خصوصیت ہے، بس ہم ایمان لائیں گے اس پر۔ اس کو سمجھاؤں گا تھوڑا تھوڑا، یہ آج کا میں نے ارادہ کیا کہ آج اس موضوع پر تھوڑی بات کی جائے۔ دیکھو بھائی، ہم نبی سے محبت کرتے ہیں نہیں کرتے، میں ایک پیمانہ دے کے جانے والا ہوں، پھر آپ دیکھ لینا کہ بھائی ہم اس میں کامل ہیں کہ نہیں ہیں، میں بھی دیکھوں، کیونکہ میں بھی جنت کا طلبگار، آپ بھی دیکھیں کہ آپ بھی جنت کے طلبگار، میں بھی جہنم سے بچنا چاہتا ہوں، آپ بھی جہنم سے بچنا چاہتے ہیں، چاہتے کہ نہیں چاہتے؟ جب چاہتے ہیں تو اپنا اپنا جائزہ لیں گے، میں اپنا لوں گا، آپ اپنا لیں گے۔ اپنے دل سے فتویٰ لینا، استفت قلبک، اپنے دل سے فتویٰ لو کہ ہم سچے ہیں کہ ہم جھوٹے۔ ایک جملہ کہنے لگا ہوں، بہت احترام سے سنبھالنا اس کو۔ نبی علیہ السلام کی ہر بات سے ہمیں محبت ہے، جیسی مطلوب ہے ویسی اتباع ہے ان کی ہر بات میں، یہ پیمانہ ہے، ایک ترازو ہے، یہ تھرمامیٹر ہے، کھرا اور کھوٹا نکال کر الگ کرنے والا پیمانہ آپ کو دیا جا رہا ہے۔ اب یہ بتاؤ، جیسے نبی علیہ السلام کے اقوال میں اتباع محبت کے ساتھ مطلوب ہے، کیا ہم ویسی کر رہے ہیں؟ نبی نے فرمایا کہ ایسے کھاؤ، کھا رہے ہیں؟ نبی نے فرمایا کہ ایسے پیو، پی رہے ہیں؟ نبی نے فرمایا کہ ایسے رہو، رہ رہے ہیں؟ نبی نے فرمایا کہ شادی بیاہ ایسی کرو، کر رہے ہیں؟ نبی نے فرمایا کہ تمہارا سونا ایسا ہو، تمہارا جاگنا ایسا ہو، کیا ویسا جاگ رہے ہیں، ویسا سو رہے ہیں؟ نبی نے فرمایا کہ تمہاری تجارت ایسی ہو، کیا ہم ویسی تجارت کر رہے ہیں؟ نبی نے فرمایا کہ تمہاری ملازمت کی یہ حقوق ہے، تم ایسی ملازمت کرو، کیا ہم وہ حقوق ادا کر رہے ہیں؟ تو پھر ہم مومن کہاں ہوئے؟ ابھی دل ابھی محبت نبی سے نا آشنا ہے،
میں صحابیات کی ایک نظیر پیش کرتا ہوں، ایک مثال پیش کرتا ہوں کہ دیکھو جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کے تقاضے آئے تو حضرات صحابہ نے اپنی جان دے دی ان کے اخوال کے لیے، اور شاہان مملکت کے سامنے انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہر فعل و عمل کے ساتھ ایسی محبت کر دکھائی کہ ہمارے جیسا تو کبھی بھی نہیں کر سکتا. کیا صحابہ، کیا صحابیات، سب کا یہی عالم تھا. اخوال نبی سے محبت میں مطابعت. ایک واقعہ سناتا ہوں، دوسرے بہت سے ساتھی ایسے ہیں جو سنے ہوئے ہیں لیکن کچھ نئے ساتھیوں کو بھی تو معلوم ہونا چاہیے، اس لیے سنا رہا ہوں. مگر اپنا جائزہ تو پرانے بھی لینا ہے، نئے بھی لینا ہے. دیکھو بھائی، نبی علیہ السلام آپ کی بیٹی کی شادی میں کر دوں ہو جاتی ہوتی بھائی؟ آپ کی بیٹی کی شادی میں کسی سے کر دیا ہوتی؟ میری بیٹی کی شادی آپ کسی سے کر دیے ہوتی؟ کیا ہے مسئلہ؟ مصاحب ولی ہونا، ولی یعنی تو کم سے کم وکیل ہونا ضروری ہے نا، باپ ہونا، دادا ہونا، نانا ہونا ولی کہلاتے ہیں، یا ماموں ہو، چچا ہو، تایا ہو، وکیل کہلاتے ہیں، کہ جس کو ذمہ داری دی جائے کہ بچی کی طرف سے آپ دستخط کر دیجئے، آپ اقرار کرا لیجئے، ایجاب و قبول کرا دیجئے، یا ولی یا وکیل. دوسرا کوئی کرا سکتا؟ نہیں کرا سکتا. اب یہ بتاؤ کہ نبی کرا سکتے کہ نہیں کرا سکتے؟ ہم نہیں کرا سکتے، یہ تو ٹھیک ہے، کنفرم ہو گیا. نبی کرا سکتے کہ نہیں کرا سکتے؟ نبی کرا سکتے. ارے صاحب انہوں ولی نہیں، انہوں وکیل نہیں. کیسا؟ ارے ولی نیچے کا درجہ ہے رے، ان کو تو تمہارے ولی سے زیادہ اختیار ہے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، تمہاری جانوں سے زیادہ تم پر حق تمہارے نبی کو حاصل ہے. وہ چاہیں تو تمہاری جان بھی مانگ لیں تو تمہیں دے دینا پڑے گا. دینا پڑے گا کہ نہیں دینا پڑے گا؟ کیوں؟ یہ نبی کا حق ہے ہم پر. جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ اگر باپ تمہیں کہے بنا بنایا گھر، بسا بسایا گھر، چھوڑ کے نکل جا، تو باپ کا حق یہ ہے کہ گھر چھوڑ دو. اگر نبی یہ کہے کہ جان چھوڑ دے تو چھوڑ دو، کہ یہ نبی کا حق ہے، اتنا حق رکھتے ہیں ہم پر، ہماری جانوں پر. ہم سے زیادہ اگر کسی کو حق حاصل ہے وہ کون ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام. ایک صحابی ہیں سعد اسود رضی اللہ عنہ، یہ قصہ میں ادھر ادھر سے نہیں ہانک رہا ہوں، کتب ستہ سے سنا رہا ہوں، اور امام بخاری نے اس قصے کو نقل فرمایا ہے، چھوٹی کتاب بھی نہیں، اصح الکتاب بعد کتاب اللہ، اللہ کے کلام کے بعد صحیح ترین حدیثوں کے مجموعے کا نام بخاری شریف. فرمایا سعد اسود نامی ایک صحابی، اسود ان کے ساتھ اس لیے لگ گیا کہ ان کا رنگ تھوڑا کالا تھا، اسود کالے کو بولتے ہیں، ابیض گورے کو بولتے ہیں، اسود کالے کو بولتے ہیں، تو اسود ان کے نام کے ساتھ ہی لگ گیا. بعض لوگوں کے ساتھ لگ جاتا ہے نا، پہچان کے لیے نام بن گیا ان کا، سعد اسود بولتے سمجھ جاتے ہیں وہ کالا صاحب، ایسا بولتے. کسی صحابی کے بے وقعتی نہیں کرنا ہے، لیکن چونکہ ان کے نام کے ساتھ وہ جملہ لگ گیا تو میں تعارف کے لیے تھوڑا ایسا کہہ رہا ہوں، اگر یہ بے ادبی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے. سعد اسود ان کا نام اس لیے پڑا کہ وہ رنگ کے کالے تھے. کہتے ہیں کہ مکے اور مدینے کے مشرق میں، مغرب میں، شمال میں، جنوب میں، جس گھر میں ان کو خبر ملتی کہ یہاں بچی ہے، نکاح کے قابل ہے، تو اپنا پیغام نکاح بھیج دیتے، کوئی بھی ان سے نکاح کرنے کو تیار نہیں. جس باپ کے سامنے کہتے کہ بھائی آپ کی بیٹی ہے، میں قابل ہوں، ابھی اس وقت اس ضرورت محسوس کر رہا ہوں، تقاضۂ بشری ہے، شریعت کے مطابق میرا نکاح کرا دیجئے، تو کیا کہتے؟ تکالا، میری بیٹی کو کیسا دیں؟ سب یہی بولیں گے نا بھائی، رنگ تھوڑا تو میچ ہونا، مجھ سے میچنگ نہیں رہے تو چلتا نہیں ہوں. کسی خاندان والے میں جا رہے، وہ بول رہے تیرے خاندان کا آتا ہے نہ پتا ہے، ہم لوگ فلاں خاندان کے، فلاں قبیلے کے، تیرے خاندان میں دو چار ناموں کے بعد کوئی نام جاننے والا نہیں، تیرے سے کیسا کر دینا باپ جی. کوئی پوچھ رہا ہے کہ بھائی بچی کی شادی کیا سب پوچھ رہے ہیں، کھلاتے ہیں کیا، پلاتے ہیں کیا؟ یہ ہمارے جیسا نہیں تھا، بچی والے پوچھتی دے رہی کیا بول کے، حرام ہے، حرام اس طرح حرام ہے جیسے سوپر کا کھانا حرام ہے. کسی نے لیا ہو تو دے دے، معافی مانگ کر کے دے، اس لیے کہ اس نے وہ لیا ہے تو سوپر اس نے کھایا ہوا ہے، اب اس کے بعد کتنا بھی بولو اللہ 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 کو بولنے والے نہیں ہے،
یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، امام اعظم ابو حنیفہ نے لکھا ہے فقہ میں، مسئلہ لکھا ہے کہ جس کے پاس تین وقت کے کھانے کا، دو وقت کی روٹی موجود ہو، زیادہ سے زیادہ تین وقت کا کھانا موجود ہو، پھر وہ دست سوال پھیلا ہے تو اس کے لیے وہ لقمہ ایسے حرام ہے جیسے صبح حرام. یہ مسئلہ بالکل الگ تھا، بچی والے بچے سے پوچھ رہے تھے کہ بھائی کھلائیں گے کیا، یہ تو پوچھ سکتے ہیں، بچے سے پوچھ سکتے ہیں کیا کھلائیں گے آپ. تو ویسے ماں باپ پریشان، بھائی مال تمہارے پاس نہیں، خاندان تمہارے پاس، ماں باپ فکر میں ہو گئے، کوئی دیرا نہیں بیٹی. تو بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئے، آگے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اللہ تعالیٰ نے، میں اپنے الفاظ میں کہتا ہوں وقت بچانے کے لیے، کیا اللہ تعالیٰ نے جنت صرف گوروں کے واسطے رکھی ہے، کالے جنت میں نہیں جائیں گے؟ تو حضور علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ سعد، اگر تم دل سے لا الہ الا اللہ کہنے والے ہو تو رنگ تمہارا جنت میں جانے میں مانع نہیں ہے. یعنی کالے ہونا، گورا ہونا، یہ کوئی مانا ہی نہیں رکھتا اللہ کے نزدیک. کلمے والا ہونا مانا رکھتا ہے، تم کلمے والے ہو یا نہیں یہ دیکھا جائے گا. تم اگر دل سے کلمے کا اقرار اور تصدیق کرنے والے ہو تو جنت تمہارے لیے کھلی ہوئی. تو فرمانے لگے یا رسول اللہ، قرآن جنت سے نکاح میں مانع نہیں ہے رنگ، لیکن دنیا کے اندر کوئی در بچی دینے کو تیار نہیں. شکوا ہے، دل سے نکل گیا، نگاہ نبوت نے بھانپ لیا. اور یوں ارشاد فرمایا، صاحب فاطمہ بنت بہر ثقفی سے میں نے تمہارا نکاح کر دیا. اچھا جانتے ہو یہ فاطمہ بنت بہر کون ہے؟ قبیلہ بنو ثقیف کے سردار کی بیٹی، اور خاندان نبوت کو چھوڑ کر پورے مدینے میں سب سے زیادہ حسن و جمال کے ملکہ، اس سے زیادہ حسین کوئی نہیں. ایک طرف رنگ میں، حسن و جمال میں، یہ گانا ہے روزگار اس کا، وہ لاسانی حسن رکھنے والی، اس کے جیسا حسن کسی اور کا نہیں. اور دوسری طرف یعنی گویا نبی علیہ السلام نے مشرقین و مغربین کو ملا دیا، مشرق و مغرب کو جوڑ دیا. ایک نہایت ہی کالے رنگ کا آدمی اور ایک نہایت ہی گوری رنگ کی عورت، اللہ کے نبی نے دونوں کا نکاح کر کے فرما دیا، شاید میں نے نکاح فاطمہ بنت وہب ثقفی سے تمہارا کر دیا ہے. عالم ناز میں اس وقت لا الہ الا اللہ پڑھ کے انہوں نے دکھایا تھا. حضرت وہب کے گھر گئے، کھٹکا مارا، کون بولے صاحب کہاں سے آئے ہو؟ کہنے لگے مجلس محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے آیا ہوں. فرمانے لگے اچھا اچھا آئیے، کیا بات ہے، کیسے آنا ہوا؟ فرمایا کہ رسول اللہ نے آپ کی بیٹی فاطمہ سے میرا نکاح کر دیا ہے، لاؤ میں اپنی بیوی لینے آیا. کیونکہ رسول اللہ نے نکاح کر دیا، باپ تو بہرحال باپ ہوتا ہے کہ دل میں غم ہوتا ہے کہ میری بیٹی کس گھر جا رہی ہے، کیسے گھر جا رہی ہے، کس فرد کے ساتھ جڑ رہی ہے، اس کی نسبت کس کے ساتھ ہو رہی ہے، کس خاندان سے، کس قبیلے سے تعلق ہو رہا ہے. باپ بے قرار ہو جاتا ہے، ساتھ تیرے ساتھ میری بیٹی کرے گا، تیرے ساتھ میری بیٹی کرے گا، نہیں نہیں مجھے منظور نہیں، مجھے منظور نہیں. وہ گوری چٹی، تو کالا، تم کالے کالے رنگ کے، اور وہ ناز و نعم میں پلی ہوئی سردار قبیلہ کی بیٹی، اور تم انتہائی مفلسی کی حالت میں پلے بڑے ہو، اور میں خاندانی آدمی قبیلے کا سردار، اور تمہارے خاندان کے دو چار ناموں کے بعد کسی نام کا آتا پتہ نہیں، میری بیٹی کا نکاح تمہارے سے، میرے کو منظور نہیں ہے. لیکن یہ الفاظ ظاہر ہے جب باپ کے ساتھ کوئی تکرار کر رہا ہو تو آواز اندر چلی جاتی ہے زنان خانے میں. خاتون نے بھی سن لیا، وہ حجرے سے باہر نکلی اور سامنے آ گئی، اور سر پر دوپٹہ نہیں لیا، سر پہ دوپٹہ نہیں لیا. ابھی آپ نے مطلب ہی نہیں سمجھا اس کا مطلب. سر پہ دوپٹہ کب نہیں لے سکتے؟ اس وقت جب سامنے محرم ہو، غیر محرم نہیں، غیر محرم کے سامنے پردہ ہے. یعنی فاطمہ اپنے عمل سے یہ بتا رہی ہے کہ میرے لیے یہ شوہر ہے، اور اس سے پردہ مجھ پر ضروری نہیں. پھر جب باپ کی زبان سے لفظ نکل رہا ہے مجھے منظور نہیں، مجھے منظور نہیں، تو اپنے ابا کے ہونٹوں پر یوں ہاتھ رکھا. حدیث میں اپنے ابا کے ہونٹوں پر یوں ہاتھ رکھ دیا، کیا کہنے لگی؟ ابا جان اپنے ایمان کی خیر منائی ہے، ابا جان اپنے ایمان کی خیر منائی ہے، آپ جانتے ہیں آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کو اندازہ ہے آپ کیا فرما رہے ہیں. ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ اپنے باپ سے مخاطب ہو کے کہہ رہی ہیں کہ ابا جان ایسا نہ کریں. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولَهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے حق میں کوئی فیصلہ سنا دے،
پھر کسی بندے مومن اور مومنہ کو اختیار نہیں رہتا کہ وہ اپنی ذاتی رائے بھی رکھیں. یہ ہے اقوال محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتباع محبت کے ساتھ. میرے نبی نے فرما دیا رنگ بازو رکھ دو, حسن و جمال بازو رکھ دو, مال بازو رکھ دو, خاندانی شرافت بازو رکھ دو. میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بارے میں یہ فرما دیا ہے, اب اس کے بعد ایک بات بھی نہیں. یہ ہے ایمان نبی علیہ السلام کے اقوال پر, یہ ہے محبت نبی علیہ السلام سے, یہ ہے اتباع نبی علیہ السلام کی محبت کے ساتھ کہ میری طبیعت کو گوارا ہو تب بھی محمد مصطفیٰ کا فرمانا بجا ہے, میری طبیعت کو ناگوار ہو تب بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا بجا ہے, میں ان کی پیروی کروں گا, اپنی خواہش نفس کو پورا نہیں کروں گا. تب جا کے بھائی اقوال محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اتباع ہوتی ہے. میں نے کہا تھا میں ایک پیمانہ دے رہا ہوں, اس ترازو میں اپنے کو دیکھ لو. وقت پورا ہو گیا اس لیے کہہ رہا ہوں مختصر, اپنے کو اس ترازو میں ڈال کے دیکھو, کیا ہم اپنے نبی کے تمام اقوال پر ایسے اتباع کر رہے ہیں؟ پھر ہم دعویٰ کرنے میں سچے ہیں کہ جھوٹے ہیں؟ میں نہیں کہتا, اپنے سے جائزہ, میں اپنا جائزہ لوں, آپ اپنا جائزہ لیں, سچے ہیں کہ جھوٹے ہیں بھائی؟ نبی کے کاموں سے محبت ہونا چاہیے. نبی کے کام دو طرح کے ہیں, ایک نبی کا کام یہ ہے کہ ادھر یہ کہتے ہیں ہاتھ میں کنکریاں اٹھائیں اور دشمنوں کی طرف پھینکتے ہوئے ارشاد فرمایا شاعت الوجود, اللہ قرآن میں اتارتا ہے وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللَّهَ رَمَا, میرے محبوب آپ نے پھینکا تو آپ نے نہیں پھینکا, ہم نے پھینکا ہے. یہ ہم کر سکتے, اس میں ہمارا اختیار نہیں ہے. اس لیے میں نے کہا جس میں اختیار نہیں ہے اس میں ہم معذور و مجبور ہیں, اس میں ہم سے سوال بھی نہیں. لیکن ایک کام نبی علیہ السلام کا یہ ہے کہ اگر ہمارا لقمہ دسترخوان پر گر جائے اٹھا کے کھا لو, نبی کا کام ہے, نبی کا کام ہے. کر سکتے کہ نہیں کر سکتے؟ کر سکتے نا, لیکن نہیں کرتے. کیوں؟ ارے کیا صاحب اتنا بھی گیا گزرا نہیں ہوں, اللہ کا شکر الحمدللہ بہت ہے. صحابی رسول دربار شاہی میں ہیں, دسترخوان سجا ہوا ہے, بیٹھے ہوئے ہیں, اس اثنا میں ان کے ہاتھ سے نیوالا چھوٹا اور دسترخوان پر گر گیا, تو وہ اٹھا کے کھانے لگے تو دوسرے صحابہ نے کہا رکھ دو رکھ دو, جیسے بولتے ہیں اشاروں سے. کیوں؟ کہنے لگے یہ دربار شاہی ہے, یہاں پر یہ چیزیں معیوب ہیں. کہنے لگے اترک سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میں نبی علیہ السلام کی سنت کو چھوڑ دوں؟ لہذا الحمقاء, یہ احمقوں کی وجہ سے. اترک سنت رسول اللہ, کیا میں نبی کی سنت کو اس لیے چھوڑ دوں کہ حمقاء کے نزدیک یہ معیوب عمل ہے؟ نبی کی سنت افضل ہے کہ حمقاء کا عمل افضل ہے؟ اب اپنے کو اس پیمانے میں ڈال کر دیکھو, میرے کام نبی کے کاموں کے جیسے ہیں یا نہیں ہیں؟ کیا میرے کاموں میں نبی کا طریقہ ہے یا نہیں؟ میری شادی میں نبی علیہ السلام کی شادی کا طریقہ کہ میرے نبی نے اپنی بیٹی فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہا کا نکاح کیسے فرمایا تھا؟ میں اپنی بیٹی کا نکاح ویسے کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا؟ میں اپنی بہن کا نکاح ویسے کر رہا ہوں یا نہیں؟ میں نے اپنا نکاح ویسے کیا یا نہیں جیسے نکاح کیا تھا سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیا میرے نکاحوں میں ہمارے نبی کا طریقہ آیا ہے؟ کیا میرے کھانے میں نبی کا طریقہ آیا ہے؟ کیا میرے رہنے سہنے میں نبی کا طریقہ آیا ہے؟ یا احمقوں کی وجہ سے ہم نے نبی کے طریقوں کو چھوڑ دیا؟ اپنا جائزہ اس پیمانے میں ڈال کر لینا ہے. اگر ہم نے اس نبی کا طریقہ چھوڑ دیا پھر بھول جاؤ کہ ہمیں اللہ جنت دے گا, پھر بھول جاؤ کہ ہمیں اللہ تعالیٰ فلاح, ایسی فلاح جس کے بعد کوئی ناکامی نہ ہو دے گا. کیوں؟ اس لیے کہ تم نہیں جانتے کہ تمہیں کیا دیا گیا ہے. اللہ رب العزت نے اتنا دیا اتنا دیا اتنا دیا کہ یوں فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, آسمان و زمین آفاق و انفس میں جھانک لو, اللہ کی نعمتوں کا تم احسان نہیں کر سکتے. اتنی نوازشات پروردگار کی ہیں, یہ صرف بتانے کے لیے خبر دے دی ہے لیکن احسان نہیں بتایا ہے. جب
امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی تو پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعْتَ فِيهِمْ رَسُولًا ایمان والو اللہ نے جانتے ہو بھی ہو تمہیں کیا دیا ہے وہ جو خزانے خداوندی میں یکتا تھا اللہ نے وہ تمہیں دیا ہے اب اس کی ناقدری کرو گے اس کی بے احترامی کرو گے تو پھر تمہیں اللہ کے پاس سے کچھ بھی نہیں ملنے والا بھائی اسے ہم چاہ رہے ہیں کیا وقت نہیں ہے ہم کیا چاہ رہے ہیں ہم اتنا چاہتے ہیں اپنی زندگی میں تین چیزیں بنیادی طور پر لا تین چیز نمبر ایک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد مبارک ہے پھر اس کے بعد اپنی ذاتی رائے چھوڑ دو یہ ایمان کا تقاضا ہے صحیح ہے غلط ہے یہ ایمان کا تقاضا ہے تین باتوں آپ سے اس وقت چاہ رہا ہوں میں اللہ آپ کے عمل کرنے سے مجھے میری مغفرت فرما دے مجھے عمل کی توفیق دے آپ کو سنانے کی وجہ سے مجھے سبق یاد آ گیا اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کی بخشش فرمائے یہ ایک دوسرے کی مغفرت کا سامان ہے کہ ہم اپنے کو نبی علیہ السلام سے جوڑتے چلے جائیں بھائی دیکھو نبی علیہ السلام کا اگر کوئی قول معلوم ہو گیا کہ یہ ارشاد مبارک ہے نبی علیہ السلام کا پھر اپنی ذاتی رائے کو بازو رکھ دو صحابی رسول کا صحابیہ جنہوں نے عمل کر کے بتایا کہ نبی سے نبی کے اخبار میں محبت کے ساتھ اتباع ایسے مطلوب ہے ایک مؤمن سے بعزروہ کا تقاضا ہے کہ نبی سے نبی کے ساتھ دل سے عظمت و توقیر ہو اگر ایسا ہے تو عظمت ہے اگر ایسا نہیں ہے تو عظمت نہیں ہے اور پھر ہم نبی پر ایمان لانے والے نہیں ہیں نہیں ہیں ہم نبی پر ایمان لانے دعویٰ ہے ہمارے محبت کے حقیقی محبت نہیں ایسی محبت ہو کہ نبی نے فرما دیا خلاص اب میری ذاتی کوئی رائے نہیں کریں گے انشاءاللہ پہلا کام دوسرا کام کیا کرنا ہے بھائی نبی علیہ السلام کے طریقے کے مقابلے میں غیر کا کوئی بھی طریقہ آ جائے کیا بولیں گے مجھے میرے نبی کا طریقہ چاہیے باقی بازو رکھ دو اگر کامیابی چاہتے ہو اگر عذاب سے نجات چاہتے ہو اگر فلاح حقیقی چاہتے ہو حقیقی کامیابی جس کے بعد ناکامی نہ ہو یہ چاہتے ہو اگر جنت چاہتے ہو اگر اللہ کی رضا چاہتے ہو اگر اللہ کی محبت چاہتے ہو تو نبی کے طریقے کے مقابلے میں غیر کا طریقہ ہماری زندگیوں سے نکل جائے اس کا وعدہ کرو اگر آپ یہ وعدہ کریں گے اور اس پر عمل کریں گے امید ہے کہ اللہ اسی پر آپ کی نجات فرما دے چھوٹی بات ہے کہ بڑی بات ہے نبی کے طریقے پر چلنے کا وعدہ لے رہا ہوں اپنے گھر پر چلنے کا وعدہ نہیں لے رہا اپنی ذات اور نفس پر نہیں چلا رہا اپنی خواہشات کی پیروی نہیں کرا رہا نبی علیہ السلام سے محبت کا تقاضا بعزروہ کے ضمن میں پروردگار عالم فرماتے ہیں تم اپنے افعال چھوڑ دو نبی کا جو فعل ہے وہ اپنے طریقے میں لے آؤ صفات میں جو اخلاق جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں وہ اخلاق تمہارے ہو جائیں پھر تم کامیاب ہو گئے جو اخلاق محمدی ہیں جو مقام غوثیت تک پہنچا قطبیت تک پہنچا فردانیت تک پہنچا اغواس اقطاب ابدال ابدال زمانہ جتنے اولیاء بلی بنے ہیں یہ صرف نبی کے اسی وصف کو اختیار کر کے بنے ہیں صفات محمد سے جنہوں نے اپنے کو آراستہ کر دیا پروردگار عالم نے مقام ولایت میں ان کو وہ بلند مراتب اور درجات عطا فرمائے کہ اس تک رسائی کا ہمارا خیال بھی نہیں وہاں تک ان کی پہنچ کہاں تک پہنچ ہے کہ ادھر دل میں خیال آیا کہ امام الانبیاء سید دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہونا چاہیے ادھر اللہ تعالیٰ حجابات اٹھا دیتے ہیں اور سرکار مدینہ کی زیارت ہو جاتی ہے یہ کب ہوتا ہے جب اپنے کو فنا کر دو صفات محمد میں اپنے کو آراستہ کر لو صفات محمد کے ساتھ پھر اللہ تعالیٰ مرتبہ ولایت میں وہ مقام اور مرتبہ عطا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو علم نافع فہم سلیم اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے آپ کے پاس جو گزارش لے کے آیا ہوں وہ یہ کہ بھائی اپنے کو نبی علیہ السلام پر ایمان لانے کے جملہ حقوق ادا کرنے والا بنائیے پہلی گزارش آپ کے اقوال پر ایسا اعتماد کہ اپنی ذاتی رائے بازو آپ کے اعمال پر ایسا اعتماد کہ میری نجات کا ذریعہ آپ کی صفات وہ اپنائے جائیں تاکہ اللہ تعالیٰ اپنا خرد نصیب فرما دے اس گزارش کے ساتھ آیا ہوں انسانیت کے ناطے دوسری گزارش کر کے دعا کر لوں بھائی اس وقت حالات ملک کے ٹھیک نہیں چل رہے نہ میرے کو نہ میں ووٹ کے لیے ٹھہر رہا ہوں نہ کسی کے لیے ووٹ مانگ رہا ہوں ٹھیک ہے انسانیت کے ناطے کہہ رہا ہوں اپنے اپنے کاغذی کاروائیاں درست کر لو آدھار کارڈ پین کارڈ برتھ سرٹیفکیٹ جی ووٹر آئی ڈی کارڈ یہ جتنے ڈاکومنٹس اپنے ہوتے ہیں انسانیت کے ناطے کہہ رہا ہوں
اس لیے کہ دوسری ریاستوں میں ایک مسلمان بھائی کے ساتھ جو ہوا ہم نہیں چاہتے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، اس انسانیت کے ناطے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ اپنے ڈاکومنٹس درست کر لو تاکہ آپ کے بچے شہریت سے محروم نہ ہوں، اپنے ڈاکومنٹس درست کر لو تاکہ آپ ڈیٹینشن کیمپ میں جانے سے بچ جائیں۔ ٹھیک ہے بھائی، پہلے تو اپنے کو نبی